अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गौर ख्याल। नाज़रीन कराम, अहम तरीन खबरें आ चुकी हैं। अचानक जैसे ही इमरान खान साहब ने अडियाला जेल से अदालतों के बाहर धरने देने की कॉल दी है, उसके बाद हालात ही तब्दील हो गए हैं, वाकयात ही तब्दील हो गए हैं, लम्हात भी तब्दील हो गए हैं। और अदालतों ने क्या कर दिया है, इसके ऊपर पूरी तफसील रखेंगे। अडियाला जेल में तोशाखाना 2 कैंसिल कर दिया गया है। अचानक उस वक्त कैंसिल किया गया है जब इमरान खान साहब ने अपने केसेस के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहा है कि वो अदालतों के बाहर धरना दे। अभी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, नाज़रीन कराम, थोड़ी देर पहले हम अडियाला जेल के अंदर मौजूद थे और आपको पता ही है कि इमरान खान ने ये कहा है और उसके तकरीबन 15 मिनट बाद जो है तोशाखाना 2 केस की समाअत जो सुबह तकरीबन 10:30 होनी थी, उसको कैंसिल कर दिया गया है। कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अदालतों के बाहर धरना देगी और धरने के इंतजाम भी मुकम्मल है, कैंप्स वगैरह की इंतजाम भी मुकम्मल है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर जो धरना है वो भी देने जा रही है और इसके साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये धरना देने जा रही है। पूरी तफसील रखते हैं। रिजवी बरादरान के हवाले से बड़ी अफसोसनाक खबर है, वो भी आपके सामने रखते हैं। और अगले 24 घंटों में इस हुकूमत के साथ क्या होने वाला है, पूरी तफसील आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले पहली खबर की जानब बढ़ते हैं। नाज़रीन कराम, जैसे ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान ने अडियाला जेल से अपनी बहन डॉक्टर उज़मा के थ्रू ये मैसेज पूरी कौम को दिया कि वो जब तक उनके केसेस अदालतों में नहीं लगते आपने ये धरना उठने नहीं देना। उन्होंने सुहेल अफरीदी को ये टास्क दिया है और जैसे ये 15 मिनट हुए हैं, हम घर पहुंचे हैं अभी अडियाला जेल से, भागे भागे आए हैं जनाब, सर्दी लगी हुई थी हमें और हम जाके कहा कि हम सुकून कर लेंगे, सुबह आएंगे अडियाला जेल की ताज़ा तरीन सूरत हाल बताएंगे नाज़रीन। तो यहाँ पहुंचे हैं और अभी खबर आ चुकी है अचानक कि जनाब तोशाखाना 2 केस की समाअत वो कैंसिल कर दी गई है। बड़ी अनफॉर्चुनेट बात है कि जब आप इंसाफ जो है, एक तो होता है ना इंसाफ चले, पता ही है कि 10 साल देनी है या 14 साल सजा देनी है, जब वो सजा देते साथ भी ये कहा जाए कि नहीं हम सजा नहीं दे रहे बल्कि फैसला नहीं करना चाह रहे, इसी केस को मतलब आप 2 साल तक सजा ना सुने, 2 साल तक ऐसे ही फैसले को डिले करें, तो ये बड़ी अनफॉर्चुनेट है अदालतों की। खान ने ये बड़ा पॉइंट खेला और उसके ऊपर अब फिर अदालतों का जो रिएक्शन आ चुका है, मतलब अदालतें तो बेचारी हो चुकी हैं, जो जहां से रिएक्शन आता है वहां से रिएक्शन आ गया और उस रिएक्शन के बाद आपने सूरत हाल ही तब्दील कर दी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब वो चैलेंज आ गया है यहाँ पे कि वो इमरान खान की कॉल के ऊपर कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर क्या वो प्रोटेस्ट करेंगे, क्योंकि मेरे इतलात के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान की बहनें इस्लामाबाद मौजूद है और वो कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर जो है वो धरना देंगी। और बाहर मेरे ख्याल में धरना नहीं दिया जाएगा, वे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर धरना देने के प्लान है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर भी धरना दिए जाने का अमकानात है। और इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हंगामी इजलास केपीके हाउस इस्लामाबाद में अंदर जो है वो बुलाया गया था, जिसमें बड़े फैसले कर लिए गए हैं। अदालतों के अंदर बैठना है, तकिए ले आए, बिस्तर ले आए, कंबल ले आए, चाय ले आए, ढाबा ले आए, जो मर्जी करें, अदालतों के अंदर रहना है। तो अब देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कारकुन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा लीडरशिप, क्या वो अपने अपने तकिए, बिस्तरे, चादरें, कंबल, कपड़े, ये सारा कुछ अब अदालतों के बाहर या अंदर रखते हैं, अपनी गाड़ियों के अंदर सामान रखते हैं या नहीं रखते, ये कल ही पता चलेगा। और मेरी इतलात के मुताबिक यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है और बाकी जो दीगर वकला है वो कल से ही जो है वो अदालतों में धरना दे देंगे। ये धरने को चैलेंज किया गया है बेसिकली इमरान खान साहब ने, जो अडियाला जेल से बैठकर एक पैगाम जारी किया है कि वो अदालतों के बाहर धरना दे, ये उसको चैलेंज कर दिया गया। अब देखते हैं जी कल क्या सूरत हाल बनती है। नाज़रीन किराम, इसके हवाले से जो मैंने आप तक बड़ी इंफॉर्मेशन देनी है वो ये है कि कप्तान ने सबको आज उड़ा के रख दिया है, धड़ाधड़ बड़े सरप्राइज दिए हैं
اور عمران خان صاحب کی تقریباً 20 منٹ ان کی بینچ کی ملاقات تھی، اور جو فیصلے کیے عمران خان صاحب نے وہ بڑے اور خلاف ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی کے پی کے آزاد ہے، وہ جس مرضی کابینہ کی تشکیل دے، جس مرضی کو وزیر بنائے، جس کو مرضی مشیر بنائے، لیکن بنائے جلدی، اور معاملہ جو ہے وہ نومبر کی طرف بڑھ رہا ہے، عمران خان کال کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ بڑے سرپرائز اچانک آئے ہیں، اور ان سرپرائز سے دیکھنا کیا ہے کہ کہاں کھلبلی مچتی ہے۔ اسلام آباد میں بڑی ہلچل شروع ہو چکی، ناظرین کرام۔ پی ٹی آئی بامقابلہ پیپلز پارٹی اور مولانا بھی اس میں پیش رفت ہو چکے ہیں۔ اسلام آباد میں ہلچل تو کئی دنوں سے شروع ہے، اور میں نے خبر دی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ پیپلز پارٹی مسلسل رابطے میں ہے۔ میں نے یہ بھی خبر دی تھی آپ کو کہ پاکستان تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی کے درمیان کافی حد تک جو ہے وہ کشیدگی کم ہو گئی ہے، اور دونوں رہنما جو ہے پارٹیز کے وہ اس بات کا متفق ہو چکے ہیں کہ اس حکومت کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لائی جائے، اور عدم اعتماد کی تحریک کے حوالے سے جو ہے وہ کچھ خدشات جو ہیں وہ آج عمران خان صاحب تک پہنچا دی گئے ہیں، اور عمران خان صاحب نے اگلا میسج بھی پارٹی کو خفیہ طور پہ پہنچا دیا ہے۔ اب وہ خفیہ طور پہ جیسے ہی تھوڑی سی وہ خبر لوز ہوگی ہم آپ تک وہ ضرور پہنچا دیں گے۔ ناظرین کرام، آپ کو میں نے پہلے خبر دی تھی کہ سب سے پہلے جو ان کے درمیان ڈیڈ لاک ہے پاکستان تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی کا عدم اعتماد کی تحریک کے حوالے سے، پاکستان تحریک انصاف نے موقف اختیار کر رکھا ہے کہ اگر واقعتاً پاکستان پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ وہ حکومت کے خلاف بڑی سنجیدہ قسم کا عدم اعتماد لانا چاہتی ہے، تو پاکستان تحریک انصاف نے یہ موقف اختیار کر رکھا ہے کہ ٹھیک ہے، آپ پنجاب کے اندر سب سے پہلے ہمارا ساتھ دیں اور عدم اعتماد کی تحریک کو کامیاب کریں، اور مریم نواز کی حکومت کو گرایا جائے اور مریم نواز کو چلتا کیا جائے۔ اور اس حوالے سے میں نے سب سے پہلے آپ سب کو تمام لوگوں سے پہلے جو ہے وہ سب سے پہلے خبر دی تھی کہ 40 کے قریب جو پاکستان مسلم لیگ نون کے ایم پی ایز ہیں وہ فارورڈ بلاک بنا چکے ہیں مریم نواز کے فیصلوں کے خلاف، مریم نواز کی گورنمنٹ کے خلاف، مریم نواز کی توہین اپنی پارلیمنٹیرینز کے خلاف۔ 40 کے قریب غیرت مند ایم پی ایس جو پاکستان مسلم لیگ نون سے تعلق رکھتے ہیں وہ مریم نواز کے خلاف جمع ہو چکے ہیں، اور ان کے استعفے ایک بندے کے ہاتھ میں ہیں۔ جیسے ہی اس بندے نے اوکے کہنا ہے، وہ سارے کے سارے جو ہے استعفے جو ہے وہ جمع کروا کر عدم اعتماد کی تحریک کو کامیاب بنوا دیں گے، اور سب سے پہلے پنجاب حکومت کا تختہ الٹ دیا جائے گا، اور جیسے تختہ الٹا جائے گا ثانیہ مرید کے ان کے گلے میں ڈال دیا جائے گا، اور پھر باجی جو ہے وہ پھر آپ کو پتہ ہی ہے پھر باجی کے اوپر ہونا کیا ہے۔ خیر، اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے جی۔ ناظرین کرام، پی ٹی آئی کی عوامی اسمبلی سپریم کورٹ کے میں بڑی ہلچل مچ چکی ہے، اور 24 گھنٹے کے اندر جو ہے وہ ایک بڑی گھنٹی بج چکی ہے۔ آج پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر جو ہے وہ ان کے جو کیسز نہیں لگائے جا رہے تھے اس حوالے سے وہ سپریم کورٹ کے باہر گئی، اور اب 24 گھنٹے کے اندر ایک بڑی بریک آنے والی ہے، بڑی بریکنگ نیوز آنے والی ہے۔ بریکنگ نیوز یہ آنے والی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو فارم 45 والے الیکشن چرا کے فارم 47 والے جو الیکشن چرا کے بیٹھے ہیں، فارم 45 کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان اس کیس کو فکس کرنے جا رہی ہے۔ میری اطلاعات کے مطابق یہ ہے کہ جو فارم 45 ہے اس کے بیاف کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے نمائندوں کی جانب سے اور مذہبی جماعت جن کو اب بین کر دیا گیا ہے ان کی جانب سے یہ درخواستیں لگائی گئی تھی۔ اب سپریم کورٹ اس کو ٹیک آن کرنے لگی ہے، اور یہ سب سے بڑی خبر ہوگی ناظرین، 24 گھنٹے کی سب سے بڑی ٹاپ خبر ہوگی، اور پھر دیکھتے ہیں کہ کون اہل گنا جاتا ہے، کس کے وارڈ گن کے جو ہے وہ ایم این اے قائم رہے گا، یا پھر ان کی 17 سیٹیں بچتی ہیں یا نہیں بچتی۔ یہ بڑی الارمنگ سچویشن بننے جا رہی ہے، خاص کر حکومت کے لیے، عوامی مینڈیٹ کے لیے یہ بڑی اچھی خبر ہے۔ لوگ جن لوگوں نے ووٹ دیے ہیں جس پارٹی کو، ان کے امیدواران جو ہے ان کے لیے یہ بڑی اچھی خبر ہے، اور خاص کر پاکستان تحریک انصاف والوں کے لیے بڑی اچھی خبر ہے۔ ناظرین کرام، رضوی برادران کے حوالے سے ابھی تک کوئی خاص اطلاعات نہیں مل رہی، اور مسلسل آج 17واں دن ہو چکا ہے، 17 دن سے رضوی برادران جو ہیں وہ غائب ہیں۔ کل ان کے بارے میں نے آپ کو خبر دی ہے کہ کل ان کی لیگل ٹیم جو ہے ممکنہ طور پہ جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ان کی جو پارٹی کالعدم قرار دی گئی ہے اس کے خلاف وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو رجوع کریں،
اور اس رجوع میں اب کیا موقف اختیار کیا جاتا ہے اور اس کے اوپر کیا سپریم کورٹ آف پاکستان کوئی بڑا فیصلہ کرے گی یا اس کو ریورس دوبارہ جو ہے وہ پارلیمنٹ کو بھیجے گی یا پھر اس میں الیکشن کمیشن کو پارٹی کے نوٹس جاری کرے گی، اس کے اوپر ان کی رائے لی جائے گی، یا پھر جو حکومت نے موقف اختیار کیا ہے اس کو غلط قرار دے کر ان کی پارٹی جو ہے وہ بچ جائے گی۔ یہ ساری صورتحال کل درخواست جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر رضوی برادران کی جو پارٹی کے وکلا ہیں وہ کل اس کیس کو جو ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں لے کے آ رہے ہیں۔ تو جو ہی وہ کوئی بڑا کوئی اپڈیٹ آئے گی وہ بھی آپ تک پہنچائیں گے۔ ناظرین کرام، یہ تھی اہم ترین ڈیولپمنٹ جو میں نے آپ تک پہنچائی ہے۔ بڑی کوئی خبر آتی ہے تو وہ بھی آپ کے ساتھ ہر لمحہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، میرے چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔